अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, दिस इज यूसुफ दयान फ्रॉम दयान्स आर्टिजन। आज का मेरा टॉपिक जो है बहुत ही खूबसूरत टॉपिक है और बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है आपकी सेहत के लिए। हनी, जिसको शहद कहते हैं। एक्चुअली शहद हमारे जिस्म के लिए, हमारे बच्चों के लिए, बूढ़े के लिए, जवानों के लिए ये इतनी मुफीद चीज़ है कि जिसको मैं बयान नहीं कर सकता। शहद का जिक्र कुरान पाक में बड़े खूबसूरत अंदाज में, सूरह नहल, शहद की मक्खी को देखिए अल्लाह ताला ने कहाँ दर्जा दिया है कि सूरह नहल उस नाम पर है। सूरह नहल की 68-69 आयत के अंदर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने मक्खी को हुक्म दिया, बल्कि मक्खी को समझा दिया कि वो फूलों से, फलों से, बूटियों से, दरख्तों से रसों को चूसे और फिर एक मादा बनाकर निकाल दे। और वो मादा जो निकलता है, वो मक्खी से जो मादा निकलता है, वो मक्खी की ग़िज़ा भी है और हमारे लिए शिफा भी है, और जिसको शहद कहते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको एक बड़ी ज़बरदस्त बात जो आम रूटीन में आप देखेंगे, आप भी करते होंगे, मैं भी करता हूँ बहुत सारे मामला। हम पिज्ज़ा खा लेंगे हज़ारों रुपए का एक टाइम में। हम मैकडोनल्ड चले जाएंगे फैमिली के साथ, KFC चले जाएंगे, हम कबाबजी चले जाएंगे, हम दिस दैट, हम कहीं भी चले जाएंगे और 8-10 हज़ार रुपए का हम एक टाइम में खाना खा लेंगे, हमें पता भी नहीं चलेगा, एंजॉय कर लेंगे। लेकिन जब हम शहद की बात करते हैं कि यार शहद लेना है या शहद लेते हैं, और ये बहुत महंगा है शहद, और ये शहद तो खरीद ही नहीं सकते, बहुत महंगा है। क्यों? कभी गौर किया आपने? असल में हमारे पीछे जो लोग लगे हुए हैं, जो ताकतें काम कर रही हैं, हम उनके गुलाम बनते जा रहे हैं, उनकी लाइन्स पे चलते जा रहे हैं। हमें पैक चीजों पे लगा दिया, हमें ये KFC और मैकडोनल्ड और बर्गर्स और पिज्जा और ये और उसमें लगा दिया। हमसे वो चीजें जो असली हैं वो हमसे दूर कर दी गई। वो खुद फार्मिंग भी कर रहे हैं, वो इस्तेमाल भी कर रहे हैं उसमें उनको पता है कि शहद में क्या फायदे हैं। उनको ये पता है कि इसमें रॉयल हनी होता है, उसमें ये पता है कि जो सिर्फ रानी खाती है और रानी के जगह पे वो होता है, उसको रॉयल हनी कहते हैं, उस रॉयल हनी के क्या फायदे, उनको सब कुछ पता है। लेकिन हम बिल्कुल अंधे बहरे हुए हैं। हमारे कुरान में, हमारी किताब में हमारे नबी फरमाते हैं, एक जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक सहाबी हैं जिनका नाम मेरे जहन में इस वक्त नहीं है, आप उनकी इयादत के लिए तशरीफ लेके जाते हैं, उनको दिल के सीने पे हाथ रखते हैं, तो आप फरमाते हैं कि तुम्हें दिल का मर्ज है, तुम खजूर का इस्तेमाल करो। आप बताएं ना, मतलब शहद, खजूर, कलौंजी, लौकी, सिरका, ये हमारी शरीयत में हमें इन चीजों का जिक्र किया गया है। अंजीर, जिसको हम छोड़े बैठे हुए हैं। शहद आपके दिल की शरियानियों को क्लीन करता है, आपके हाजमे को कंट्रोल करता है। शहद में विटामिन B और विटामिन C एक साथ मौजूद है। शहद में कार्बन मौजूद है, शहद में बड़ी तवानाई मौजूद है, आपकी आंखों के लिए मुफीद, आपकी फ्रेशनेस के लिए मुफीद। आप शहद, अब बहुत सारी चीजें ऐसी हैं कि आप अगर उसमें शिफा है, अल्लाह ताला ने फरमा दिया है कि शहद है, शहद में तुम्हारे लिए शिफा है। और बड़ी खूबसूरत आगे उस आयत के आगे अल्लाह ताला ने फरमाता है कि अगर तुम गौर करो तो इसमें तुम्हारे लिए बड़ी निशानियां हैं, बड़े फायदे हैं। तो
اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ شہد کی پوری بوتل گٹک کر کے پی جائیں کہ اس میں شفا ہے تو آپ کو فائدہ ہو جائے. نہیں, اس کی لمٹ ہے. اتنا آپ استعمال کریں جو آپ اس کو پچا سکیں, اس کو ہضم کر سکیں, اس کو ڈائجسٹ کر سکیں. روز 1 چمچہ شہد آپ لیں. آپ دیکھیں تھوڑے ٹائم گزرنے کے بعد دیکھیں آپ کے چینجز دیکھیں, آپ کے چہرے کی نکھار دیکھیں, آپ کی مزاج میں چڑچڑاپن ختم ہو جائے, آپ کے اندر آپ کو فریشنس فیل ہوگی, آپ کے اندر انرجی فیل ہوگی, آپ کے اندر گرمی فیل ہوگی. آپ کو آپ شہد کو نیم گرم دودھ کے اندر ملا کر پئیں, اس کا اور ڈبل فائدہ ہو جاتا ہے. شہد کو اگر سادے پانی کے اندر ملا کر پئیں تو اس کا الگ فائدہ ہوتا ہے. مطلب شہد کو کسی طرح سے بھی استعمال کریں, وہ آپ کو فائدہ ہے. اور روز مطلب دیکھیے کوئی بھی چیز, ریممبر ون تھنگ, کوئی بھی چیز کو آپ تھوڑی مقدار میں 1 ٹی اسپون لے لیتے ہیں, چند کھجورے لے لیتے ہیں, 2 چمچ سرکہ لیتے ہیں. مطلب یہ تھوڑی مقدار رکھیں لیکن کنٹینیوسلی روز اس کا استعمال کریں. یہ نہیں کہ آپ نے 1 چمچہ لے لیا یا 2 چمچہ لے لیا اور پھر سال چھوڑ دیا, بھول گئے. نہیں. تو دوستوں, ہمیں غور کرنا ہے, ہمیں ان چیزوں سے ایک ہم ڈبے کا جوس پی رہے ہیں, ارے اس میں کیا ہے, کچھ بھی نہیں ہے, صرف آپ کی فلیور ہے اور نتھنگ, کچھ بھی نہیں ہے, بکواس. ارے اتنے پیسوں کے اندر آپ فریش ایپل لے لو, اتنے پیسوں کے اندر آپ فریش موسمی لے لو, فریش مالٹا لے لو. اب اس وقت آپ لوگوں کو اپنی صحت کی کیئر خود کرنا ہے, کیونکہ قاتل آپ کے سراؤنڈنگ میں گھوم رہے ہیں. آپ کو مسالوں کی صورت میں, آپ کو آئل کی صورت میں, آپ کو ڈبے کے دودھ کی صورت میں, آپ کو ڈبے کے جوسز کی صورت میں, آپ کو میکڈونلڈ کی صورت میں, آپ کو KFC کی صورت میں, آپ کو پیزا کی صورت میں, آپ کو مطلب راستے کی فالتو چیزیں کی صورت میں آپ کو وہ پازیٹیو کر رہے ہیں. آپ کو زہر آپ کے جسم تک پہنچا رہے ہیں کہ آپ لوگ کمزور ترین ہو جائیں, مسلمان کمزور ہو جائیں. آپ لوگ نہیں, آپ لوگ مسلمان ہیں, کلمہ گو ہیں, رسول کو محبت کرنے والے, ایک اللہ کی عبادت کرنے والے لوگ کمزور ہو جائیں. تو دوستوں, یہ میری آپ لوگ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ میری وہ ویڈیوز دیکھیں. میں نے لوکی کے اوپر ویڈیو بنائی ہے, میں نے انجیر کے اوپر ویڈیو بنائی ہے, میں نے سرکے کے اوپر ویڈیو بنائی ہے, میں اور بھی آپ لوگوں کے لیے ریسرچ کر رہا ہوں, دیکھ رہا ہوں, پڑھ رہا ہوں کہ جہاں آپ لوگوں کا فائدہ ہوتا ہے اس کے اوپر میں آپ لوگوں کو ویڈیو بنا کے بھیجوں. میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ اپنی صحت کی طرف توجہ دیں, اپنی بچوں کی صحت کی طرف توجہ دیں, کیونکہ جو چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں اس میں آپ کا 100% فائدہ ہے. اس میں کوئی ڈاؤٹ تو ہے ہی نہیں نا. تو اس لیے آنکھ بند کر کے اللہ کا نام لے کر شروع کریں اور ڈیلی تھوڑی مقدار میں استعمال کریں. درود شریف پڑھ کر استعمال کریں, سوچ کے استعمال کریں کہ میں اس مقصد کے لیے میں کھا رہا ہوں, اس بیماری کے لیے کھا رہا ہوں, اللہ تعالیٰ اس میں شفا دیں گے. آج کا میرا میسج یہی ہے, اپنا بہت خیال رکھیں اور میری ویڈیو پسند آئے تو سبسکرائب بھی کریں اور کمنٹس بھی کریں. اور اگر کوئی سوال آپ کے ذہن میں ہے تو ضرور مجھ سے پوچھیں, اور کوئی ایسا ٹاپک جو آپ کے ذہن میں ہو اور جس کے بولنے سے لوگوں کو فائدہ پہنچ سکتا ہے تو آپ ضرور مجھے بتائیں اور میں اس پہ ویڈیو بناؤں گا. اس میں یہ صدقہ جاریہ ہے. اگر میری بات سے کسی کو کوئی فائدہ پہنچتا ہے تو اس میں مجھے بھی فائدہ ہے, اور میری تلقین ہے کہ جو بات آپ سنیں میری ویڈیو کے ذریعے آپ اور لوگوں کو بتائیں, آپ بھی فائدہ اٹھائیں, اپنی نیکی میں شامل ہوں. تو اپنا بہت خیال رکھیں. ٹیک کیئر, بائے بائے, پھر ملتے ہیں.